औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन वल लअनतु अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला लिक़ाइ यौमिद्दीन अम्मा फ़क़द क़ाला इमामुनल महदी अज्जलल्लाहु तआला फ़रजह फ़ी इब्नति रसूलिल्लाह ली उस्वतुन हसनह। अव्वलन नास यंता तमाम दी मजलिस कुन लतखन कुन व तमाम मुअमिनीन कुन गामला दरिंग ngana विलादत बासादत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इनाम दूना मुनासिबल्ला तबरीक व तहनियत अर्ज़ बाशत दिलजुप का दी मुनासिबत का दी प्रोग्राम पो बरगुजार सुंग की बेनवान ज़हरा फ़्यापो एक खानवादे नमूना शायद पैनुक चिन्नक्शिगत पेन देनवान का इंतखदमल्ला चंद कलिमा दे बर पैनुक अर्ज़ बाशत। नमूना व उल्गो यांगनी रिस्कत का सरमशक गा इंसान ला रंग जिंदगी नु ज़रूरी बिदून सरमशक बिदून नमूना बिदून मॉडल इंसान कामयाबी तरफ ला छचस्मिन दुनिया तंगा इंसान ची कामयाबी तरफ लेन से ना गा लेन पैनुक ओदे लेन पैनुक योद खानी कामयाब इंसान पखोचिन जसनारी ना मॉडल ला करार तमना निको उल्गु कलब जसिन छाना ngन यरी इंसान बशरियत जिंदगियां ना सबसे अहम जिंदगी चीन ngन यरा ला दुइन ngन यरी नंगे जंदोस पो ngन यरी खानवादा पो खानदान पो जब तक इंगन यरी खानदान व खानवादा ठीक छना मुआशरा ठीक छसिन जब ngन यरी नंगोस पेनु अगर का तो ना जंदोस पुखना खराब कलो जस नारी ना ngन यरा ngन मुआशरा व इंसाना खराबी छसिन मुआशरी बुनियाद पुचिन जस नारी ना खानवादा इन अगर गा युलचनु हर जंदोसिस रंगी फबस कुन ठीक बसे तरबियत ता जस नारी ना दे युलपेनुक नरकुन मलुशस्मिन न चखपलुशस्मिन न यांग न चां गलतकारी बखन मिलुशस्मिन बल दे मुआशरा पे एक मुआशरे अमनियत व मुआशरे अदालत व मुआशरे सआदत दिन में मुआशरे लजसिन दे बुनियाद पे चिकत ngane रंगा ना जंदोस पे क्या छाना ngane यरी ना जंदोस पे नसाना ngane यरी खानवादा व नसाना दू ठीक वसे अगर कतो चुचिन ना दू ngane रंगा एक नो सरमश चिरुशसिन कि ngन यरी जंदोस पे चिबसे एक नमूना जंदोशी एक नमूना खानवादे ngन यार खानदान ची तश्कील तहत देनु अमनियत सानायोत दे अदालत सानायोत देनु चिन जहन रूही आरामिश सानायोत दे फ्रिस ngन यारा जरूरी इंदुला ngन यारा उल्गुई ngन यारा सरमशा सी ngन यारा मॉडल चिगरगोस बेहतरीन मॉडल पुंगन यारा सुइन गखान गजन जोस पुमारो मॉडल तम रोशसिन देजन जोस की खुई जिंदगी नो कामयाबी में 50 साल में तंग खुदेजन जोस की दे खानदान पु दे खानवादा की देनु चिन जसनारी ना मोहब्बत ना उल्फत ना चिन जसनारी अदालत ना दु में 50 में तंग दु गजन जोस पिन दु देजन जोस पिन कि खुदा कसल मलद इन्नमा युरिदुल्लाह लियुज़हिब अन्कुम रिज्स अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा दु अहले बैत यजन जस्कुन इन दु गजन जस्पिन खुदास कुरान अनुक खोए बरंगवा तंग दिजन जस्पु दुसो जंदोशिगिन है दि खानदान पु दुसो खानदान चिन दिया है दि अहले बैत पु दुसो अहले बैत चिगिन कि खुदास पाक व मुनज़्ज़ह तंग दिजन जस्पु ngane ला उल्गु इन ngane रे सरमशक इन देना सबसे नमूना पुंगन याना बारिस्तरी नमूना पुसिन जसना ज़हरा ये फ्यापुइन ज़हरा ये मर्जी फ्यापुइन कि ngन यारेस दरे ngन यारी युलकुनानो हज़रत ज़हरा फ़्याप शहादत सना याम फ़ातिमा ज़रे ngन यारेस मातम बेत
حضرت زهرای فیاف ولادت سننگان یرس روز مادر زری روز زن زری دچی دیو غنی یرس چوس کنیم دیو غنی یری مرجعیت امام خمینی رحمت الله علیه استخبت بچیشین تاکي دیگنا انیو نفرس الگو قرار تنگ مات فرس انیو نفرس نمونه قرار تنگ مات فرس مادر التزس ناری نامیلی حسنا بهترین اماسون من زهرای فیقبین من دی فرس امام خمینی فیقبوز روز مادر زرمین تخصف بسون یا دی روز مادر پو جغنگر منایی بید زهرای فیقبی یانگانیری اهل بیت فیافه گبود پونگانیری مشکل چیزانگانیری معاشره‌نو زیاده ضرورت دیوت دیگود پکینگانیری معاشره‌نو کارساز و کارآمدن این چاگان ماین لیکن یک وقت بود معنوین زهرای فیافه غنیر معنویات مرتبه پرسید یک وقت زهرای فیافه رفتاری که غنیر زیاده مطالعه تنزس نارینا زهرای فیافه کرداری که اگر غنیر مطالعه تنزس نارینا اده رفتار نه کردار په کیوں سے غنه یرس دونی کنه سر مشغل زس نارینا نجح زهرای فیافه تطهیر اشپین زهرای فیافه مطهرین زهرای فیافه صدیقین زهرای فیافه مرضیین جانا صوص لانغنی رانسانا زهرای فیافه اگر الگو قرار تانا زهرای فیافه سرمشق قرار تانا غنی رانسان ده مرحله کلیب چسین غنی ران زهرا صوص مقام معنویت درجه اولا پیگا ملحب نان لیکن غنی ران دید طرف را و دلین پینو کر چسین چانه دارین غنی رینا زن دوست پینو زهرای فیافه غنی رفر الگو و سرمشق اینان اهل بیت اینان غنی ری موضوع पे नसान देखिए दे ज़हराए फ़ियापो गत्सुक नक्शी गत्सुक की एक खानवादे नमूना एक जंजो से एक खानदान नमूना तश्कील तांसांग ज़हराए फ़ियापो ची नक्शियत पे नियनो ज़हराए फ़ियापो ngani ये रेफरेंस सरमशक इन नंगनी ये रेफरेंस बल्कि इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ या पुस्का सल्म लेत زهرای فیاپونگای امام زمان آسان چشمین جو امام بدرجه بگرین امام مقام بگرین امام زمان غنی یرس دتو زر بسپریگا من دو محبت سون زر بسپریگا من دن سون زر من حقیقت چی بیان بسین اهل بیت زبان پن حق مت پا صادر میشاتن امام زمان فیاپوکاسن ونت من تخصنا امام زمان له مهدی له بهترین نمونه پو لیخمو و حسنین مت پی نمونه پو سین ندر مننگا زهرای نو نیفرس نگا مهدی فرس چیز درن اسوه حسنه و اسوه حسنه اسوه چیز درچین نگا نیرس فرس سرمشقا نمونه مودل پین چنه زهرای فپ زندگی نو تو نگا نیری خاندانی موضوع پو خاندانی بارنو دی خانواده بارنو सबसे इंसान जरूरी चीचिंगा नेरा तो ज़हराए फ़ियापे खानवादा तश्कील तांसना गचुगल छिन्नो दरेंगा नेरी युल्कुने नु बहुत अशद ज़रूरत होता है कि खानवादा तश्कील तांसना तो चीन निदर बना नेरा अव्वलीन खानवादा तश्कील तांसस बिका नेरा ज़्यादा नेरा गलती न फुकद नेरी बुसा जवान बमून चेदसना जवानी मस्तियोत و دنیای چین دستاری نگانی ریز فیلم کن مورل قرار تنید دنیای چین دستاری نه فیلمی اکترس کن و یا اکتر کن مورل قرار تن منا نگانی هران دونی پیچه چید و ده حسابی که نگانی ری چین دستاری نه نگ پینو نگانی ری جوان بساز رنگ فرس همسر چیگه اگر که تو انتخاب بنا رنگ فرس اگر زنگ چیگه تو انتخاب بنا دو مورل قرار تن سے یا دنیای هیرول تسه یا دنیای زیبایی مورل چین دستاری نه یا دنیای ظاهری چین دنا شهرت دلتا سے نگانی ری دو ملاک قرار تن دونگا نیره چین دستاری معیار قرار تاید لیکن زهرای فیاپی یرلتوس اولین زهرای فیاپی پہلا سب سے پہلا قدم پو خانوادے نونگا نیری خاندان پہلا زهرای فیاپی خاندوانا تشکیل تانسن گسو چیشی الگو قرار تاندو گسو چیشی معیار جاند زهرای فیاپوس زهرای فیاپوس هرگز کری معیار پینو چین دستاری نه دنیای ثروت مجاس نه دنیای مال نه ثروت نه دنیای شهرت مجاس بلکہ رضایت الہی جاس چه من زهرای فیاپلا بهترین چیز دستاری نا حلپا یوتپین
عربی پیغمبری بموچو چوشانا پیغمبر میگه اوچانا تمام گاما عرب پیچین دستنارن افتخار کسب باید پافرز بهترین پنچن کن بهترین شهرت کن بهترین چین دستنارنا قبیلی اشپان زهرای فیقبی خاصگاری یونس لیکن پیغمبر فیقب ذرت به زهرای فیقب سان راضی مسون اما علی مرتضی فیقب مالی لحاظن چند چامت پین شمشیر چیک زریک چین دستنارنا یا ارتک دنمت پس به علی فیقب لمت پین زراوی نسانا پیغمبر سونچوس چین دستنارن دولا دی بخصون مینا یا محری مینا دنه کونچوس چانا اما ملا پوچی قرار تان زهرای فیپوس مال و ثروت دولت متانس بلکه ایمان خدا چیز نارینا نظر نجاس نی دقپو از آینده که دقپو چیز نارین انتخاب بچسینا دقپو خدا نکوی رابطه پچی دو آیا شهرت لملتاس آیا چیزا لملتاس بلکه دقپو خدا نه رابطه زهرا فیق پولرگم نه چیز نارینا گسانس بس دوتی گران چیز نارینا پیغمبر میگه ادوکسنا یارس علی چانو چان مدکنی شپیک ثروت نه دولت لحسن کم این کنه چیش یاری اشی بس در بنا زهرا فیق پوچی پین رزق یت الاک رضایت پین بس یکی از زهرا فیق الگو غن یاران لا نمونه پوچین انتخاب غن یاری نه جوان کن لکی وقتی کی یرس اگر کتو بخصون بچس إنها رنگ زوم چیک اگر کتو یرس انتخاب بچس إنها زهرا کن یرسین نخشلن عبادتنو چیا دینو گاما آرامش جیا وقتی که یاری ایمان پر ملاقاتانس امام صادق شنایمیشی تن روایت جود گاسوچی اگر کتو انتخاب همسر نو اگر ایمان کتو ملاقاتانا خواه ثروت پسانا تب چسین خواه شهرت سانا تب خواه چیزات گاما تب چسین اگر کتو مال کتو ملاقاتانا یا صورت کتو شکل کتو ملاقاتانا معیال قرارتانا چانو چان تب چسمین چه دین بیود انسان آرامش بو صورت زرنا سیرت زرنا گامی مینو چی مینین آرامش گریت ایمان الهی این بیود دفر الزهراء في أبوس قرار تانس تايون يرلتوس زهراء في أبو حمسر دارين ونغني التدس نارينا بهترين حمسر پیغمبر في أبوس علي في أبو لطية چه دي علي يران لزهراء غسوچي تبنا علي في أبوس قسم مرد بهترين يار تبنا عبادت الهي بينو غني اري ملاك پوچين اسكي يون سٹيان وا نمو ٹھیک ردو دربنا تاچوک جو من سکت لاشی خاشی با مندکتو نه لاشی خاشی با مندکتو فلان چی با مندکتو فستان چی با مندکتو یون ده لیکن مزز ده سکت لاس بیت یامد فلان بیت یامد فستان بیت یامد بلکه چیزست بهترین یار یتسونگا خدا ده عبادت بنوک یعنی انسانی زنجوس بنوک یران چین دست نارینا دی دقپونا خویدی نمو یادی انیو نمیو یک دو چیز نارینا آپ پرنده دو بال چین توشین دی بال اسکوی که انسان دی پرنداز دی شوکپان اسکوی که پرواز بتن آسمانی طرف لا جنگل کنه ریونه شتان کنده آچین دست نارینا دی شوکپانی که دو چین دی شوکپان اسکوی یاد نشه چین من نشه اسمین دانه سال انسانی تکامل سانه اینجا غنيري معنوي تكامل إن غنيري دنياي تكامل إن غنيري دنياي ترقي وبيشرف إن شيء إن دسنارينا شوكبا چيك بيران شوكبا چيك بيرزون بين تين इसको अगर का तो यरांगा ओन चिक पे मददगार सों दसनारिना मदद पुचिन दसनारिना निदी जंजोस पो आगे चचसिन निदी बुसाव गेलने चचसिन निदी बोमो गेलने चचसिन अगर चिक पे यार नो मोहब्बत सों दसनारिना ज़हरा पे अली पे चिक कसन मुलत बेहतरीन ओन योचुंगा بهترین یار یتسوق همسا एक लिहाज से दो यार तोस काने लिहाज से ज़हरा फ़ियापुल तोस ज़हरा फ़ियापो ngane yaranga nanga yano सबसे असर मुश्किलात पंगाने रिची उच्च जैसे जना बमो लचीशी अने लचीशी रुशासिन लेकिन भी लदु हुकूमत पे आमादा में तैयार में पंची bedurna अने इसमें كانت سالت लेकिन मी लिखूं में पना पनो या بس ها صبر چوب چه دونه خوی سیم پند وقت یا چند دست مت زرنا پنوجین شش شروع
लेकिन ज़हराए फ़िया पेरे ज़िंदगी तो हत्ता दो दिन 3 दिन अगर ना ज़चस में ना हरगिज़ अली लमज़िज़ की अरे चिंदस ना रिंगा दूर को से दरे हिच वक़्त ज़हराए ज़िंदगी नु का सलमल बचते ची तारीख़ है नु संते ची गाने ना कुतुब कुना नु ज़हराए फ़िया पे ज़िंदगी नामज़ बिस्खनी किताब कुना नु गाने अरे मुताला ताऊं बता हिच वक़्त ज़हराए फ़िया पुस अली कना चीशिक तलब मबस मुतालिबा मबस क्या ज़हराए फ़िया बते पिन अगर अली लगा तो मुतालिबा बुक चीशिक चलो लेकिन अली लगा का तो क्यों में ना अली फ़िया पुची चीज़ नीज़र मना सिंगिंग दोक्षासिन तहसीर योंचासिन रवानशनासी ले से लिहाज के उसजिन गा इंसान खुदाया गनी दुआ पौंदाइन गा नंगे बुसिक खोई ना जंजस को नहीं हम गा ना अतिक खुरी जंजस को नहीं हम शर्मंदा मचा जो खुदाया खुश शर्मंदा चचासिन अगर का तो क्यों मेंगन मन्ना लेकिन ज़हरा इफ़ पेकस हरगिस अली इफ़ पे शर्मंदा मचा चूस हरगिस अली का नचीशी मचस मवादा अली सिंग दोस्त तसम से ताकि दीदी मोहब्बत पो दू इन मोहब्बत यरा दुना पे न सालब छे तसम से फिदाकारी ज़हरा यलतुज ज़हरा इफ़ पस कसल मले दू गनी रेजर बतोस आइला यूजर बतोस मिन गनी रे आम बुसा सा ज़हरा इफ़ पस कल कसल मले अली पे बरनो रूही लक फिदा व नफ्सी लक अलवका या अबुल हसन या अबुल हसन निस स्ट्रोक पो येरिका स्कोर बसरिच या अबुल हसन नि जान पो येरिका चिंदस नारे येरे सफर बला सोच या अबुल हसन ने इच वक़्त ज़हरा इफ़ पो शिकायत ना बल्कि ज़हरा इफ़ पो जिसो का सलमले यानी ना येरिका स्कोर बसरिच येरिका सफर बला सोच ताकि येरिका गा बाहिरी बला च येरिका मियोनु ना येरे फिर सेपर सोच ताकि बला को येरिका नज़गा खन ता याना आरामिश का दुक्तो को ज़हरा इफ़ पो बिस्तर बीमारी के फुक से आखिरी लहजे के लेवना ज़हरा इफ़ पो शिका सलमले लो शुम संची का सलमल या अली nga jiksen nga met pela juk pe ka yerika chindes nari na yerika musibat kun yerika yung ata samse nga jikse de ali yerika na difa bakan pusu de ali हाँ अली फिर आपको वक्त के ज़हरा दी सोचत बनांगन यरी ना जंदुस का ना इंडियाओ अगर नहीं जंजस पो ना यरी नमा यरी अनेओ यरी फरस बला ये फरस सेपर दन्ना नि ना पैनो चिंदस नारी ना आरामी सोचसिन नि अवलाल तरकी होचसिन अमीर अलमुमिनीन في आपको वक्त के बाहर नहीं मना ज़हरा ये في आपको तमाम मुसीबत फोक्स यूं सरना तमाम मुश्किलात फोक्स यूं सरना ज़हरा ये في आपको थोम मना अली في आपको लस्किंग आरामिश यूं अल्लाह पा सिंग का और दोंको निका बरखा यूं अल्लाह पा ज़हरा ये في आपको थोम मची अगर ना ज़हरा मितना अली في आपको ला गमगीन चल पा वक्त के ज़हरा ये في आपको दुनिया के ना दर्जे शहादत गलबना सबसे अजीम मुसीबत पर अली फिर अपना सोचा दिन सापा गा अलीला साम से हम गम फोकना साम से मुश्किलात फोकना साम से ताना यूं नसाना साम से चिंता मुसीबत यूं नसाना अली फिर अपना उम्मीद पिन्ना ज़हरा बस الرنgi شو حرف برز الرنgi دقبو كي أليف يقبو زهراي دقبو نان يك سفرتشيك يك نان بانو آرامشيك ngani yari nang pano in nasana de ato sharush ngani yana zahra fi apishi ain per muhibbin zahrain zahra la qabul ngani yaran ngani yari peres osway hasanain namunain aya ngani yari nang pano de chata miu bahar na yumana na pa leban ani thumana aramish yumata ya na pa zwe kalam ngani yari jinsha shurushet دقپو باهلا ngale chate ashibute lebanana panuk aya وكران ngale زرتا يا فلان بكره موسى فستان بكره موسى فلان एकरे موسى دوکره موسى टेम्पो तमसे गोरसुस फलान पुदिसी चेचुस एदु चेचुस हजार त याना चिंदसनारे ना अजर तराशिना ना पैनो चिंदसनारे ना qorqor la shuru bait zahra fiapo अली फियापला ज़हरा फियापो थोम मचे आरामिशो ना पैने संध्याइन
ngani yarang lasana ju dars in ju mashq in ju ngani yari sabaq in waqti ki di daqpo bahir lesun se ngale chate ashibute lasbase ane free kharchi bi nasun se ashibute bahir lesun se gahe mumkin in khapok pa gahe mumkin in jinshi sun ma gahe mumkin in chindas narina lasil chintik sun ma ju gangma khure yom mana pen le bana yarang thong mana yarang thong mana chichar gushasin le ache le amasring munian tang thong mana yere daqpola aramish gushasin kwe bahari gham holto gama bimar gushasin ni du zahra ngani yere sarmasha qarar tansin ni ngani ana du zahra fi apechin zana shi asume pedin zahra fi apa ha ishq ali ka toz yere toz muhabbat yot pin rang daqpona amma دي محبت بو ديك منحسر مجاز جو مانع مسون يك وكان يران دون در بدارشن دي ران نان زندوس بنو دقپونا چين دسنارين اني ني ده سام محبت چا دي نو خدا سانر چا محبت بو گاما دي فرنگان المال والبنون زينة الحياة يا المال والبنون چين دسنا مال بنون يران چين فتنه اندر دي امتحاني लेकिन अली ज़हरा في بلطس بين إنك محبت بين رنگ أولاد كنا نسبة لا رنگ دقپونا نسبة لا लेकिन खुदाई मोहब्बत पे कच्चा सा तकद्दुम ताममेत कसन मनत खुदाया यरंग तो मना यरस में पंगी सिंगा आरामिश क्यों में ओ जो मोहब्बत इलाही ने यंबो मोहब्बत खुदा ने यंबो मोहब्बत दखपो साने पिन औलाद साने पिन बेहतरीन तरबियत याराज़ नारीना हम أولاد التربية تانس زينب في أبوغان ينالتوس زينب في أبوس يزيد كاخ أجر كتو لرزاكم سدنا كاخ يزيد أجر كتو نيستو نابود بس إن تخت أولاد بس إن دو جاني والزهراء علي زينب في أبولا دو تربية الزهراء من زهراء في أبدي تربية بيجني من خداس دوستوس خانواده نمونه یعنی خداس تشکیل تانز دوستوس خانواده کی زهرای فیپوس دوستوس خانواده تشکیل تانز خداس گواه تانز دی خانواده انو انما یرید الله لیذهبنکم رجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا دوستوس خانواده تشکیل تانز دوستوس زنزوش تشکیل تانز پیغمبر که مثل مثل اهل البیت کمثل سفینه النوح ني أهل بيت جنرم نوح كشتين صوشين قاسو جين ديان جرنا نجادت قال يا حسن هر چيلي حسنو حتى دي أهل بيت يرال توز دي صرف ديني چند سارين اعتقادات سانو من بلكي غانا يري نغا زنزوسي حتى تنسين مت بچيشي كي غانا يري نغا زنزوس بكوريانو غانا يران غسوغا دوك چاسين غسوغا لانشاسين غسوغا رابطة برقرار تانشاسين دقپون امی انی نمی برانو فرونا آتی برانو آتانو فری برانو آتانو امی برانو گچوک را بیتی کردوک پرگوشاسین دولا اگر کتون غنی ینا اهل بیت الگو قرار تانا اهل بیت غنی یرا سرمشا قرار تانا زهرا سرمشا قرار تانا چین اسنارین غنی یرا نجات این غنی یرا نا پهنو استراب نا پریشانی چیتن غنی یرا نجات ہوں چاسین خدایا غنی ری دعا پہ نسانا دائن خدایا غچ اهل بیتی لم بکدوک سے اهل بیت لم بکدول بس دوله غنی اهل بیت خدایا غچ نزن دوس کنو غچ اهل بیت سرمشا قرار تام توفیق سونسه غچی دولزونا لانزونا دوکزونا دوگا ما اهل بیت لانزو دولزک سونسه غچی نن کنانو آرامش یونسه غچان لا اولاد صالح تشکیل تام بی تربیت تام بی غچلا خدایا غچلا توفیق شذ بس والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.